السلام علیکم جناب والا، میں اختر کشمیر والا، جمعہ مبارک، اور اساں ہن جائی دی حرم شریف جمعہ پڑھنے واسطے، پہلا جمعہ مدینہ، ایک ہی جمعہ نصیب تھا ہو رہا، ایک مکہ ہو رہا، بڑے خوش نصیب ہاں، بڑا اچھا موسم ہے، راتی بڑے لیٹ اساں جبل او تو آیا اساں جبل میدان بدر تو، اور کوئی گھنٹہ ستا کوئی نہیں ستا، ہن اساں حرم وچ جائی دی ہاں جو میں نے نماز ادا کرنے واسطے ہے، اس تک ہی سکنے ہو کہ رش، سو تک ہی سکنے ہو کہ رش کتنا ہے، بے تاشا رش ہے، جس طرح حج ہونا ہے بے تاشا رش ہے، الحمدللہ الحمدللہ، بڑا خوبصورت مناظر ہے، تو ہن چلنے ہیں اندر نماز ادا کرنے ہیں انشاءاللہ. گنبد حضرت کے دامن، ہوٹل سڑک قریب ہی ہے، بس کوئی ایک منٹ بھی نہیں لگنا سکتی، حرم وچ پہنچنے الحمدللہ، بڑا نزدیک ہے، بہت داشا رش ہے، بہت داشا رش، بس تھوڑی جی جلدی آئی ہوا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے. آج جمعے کے دن اور اندر دیکھ سو ماشاء اللہ رش بہت اچھا ہے، لیکن ان شاء اللہ اندر آئی گیا جگہ ڈھونڈسا، سیدھے ہی اگے لے چلے ہیں. آ جاؤ جناب، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. اوکے سبحان اللہ، رش دیکھو جی جمعے کے دن حرم شریف وچ، ماشاء اللہ کتنے رونق لائی ہیں اپنے عزیز نے کر، بڑے خوش نصیب ہاں کہ اللہ تعالیٰ جی جناب، بڑے خوش نصیب ہاں کہ موقع سارے ہی جب تک ملی گیا حرم کے اندر، جڑا نہایت مشکل ہونا چلے تھے، لیکن بڑے خوش نصیب ہاں بچے بھی تھے، قرآن کی تلاوت سارے پڑھ رہے ہیں، ایک گھنٹہ سارے کو ہے گیا اذان ہونے تک، جو میں نے اذان اللہ پورا فائدہ اٹھا سا اس موقع نا عبادت واسطے، انشاءاللہ تک ہی سکنے ہو کہ کتنا رش ہے. گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، گنبد خضرا کے دامن ہوا مانگی ہے. السلام علیکم جی، ماشاء اللہ آج جناب زہیر بھائی ملاوی تو آئے، انہیں کھوالی کھوالی تو مارے سٹیا، اصا ہوں نمازاں میں جڑی ہے نا سستی نہ پڑھنا شروع ہو گیا، دیہڑی بھی نہ کھوالی تو ماریا، تو ہوں ہی کھوالی تو مار رہے ہیں پہ. I hope you understand that, right? Yeah, little bit. You understand everything. بات سب ایسا کہنے ہیں کہ تھوڑا جا لیا ہے، انہوں نے تھوڑا جا اتنا ہونا جی، ماشاء اللہ بڑے اج مسے چاچا اور سارے مہمان ہیں جڑے دبئی تو آئے، یہ سارے مہمان ہیں، اگلے پانچ چھ روز سارے نال عمرہ بھی کر سن سارے ان شاء اللہ، یہ خصوصی مہمان ہیں، بیٹیاں ادھر کھانا کھا رہی ہیں، تو یہ پھر کوشش کرنے ہونے ہیں کہ ہیوی نہ کھان، لیکن اج کوئی میرے خیال ہے ساری روایتاں توڑنیاں پیسے نہ اچھا، تو وی بریکنگ آل دا رولز نہ ہویا انشاءاللہ انشاءاللہ. زہیر بھائی کل مکہ جا رہے ہیں، یہ نہ پھر واپس ملاوی جانا سی، اسپیشلی آئے اسپیشلی اتنا دو دڑے ساڑھ میں گزارنے واسطے، اللہ نے اجر دیا، اللہ نے لمبی زندگی دیا، اور حاجم ہے اسم یہ بھی ملاوی تو ماشاء اللہ بھتیجا اپنے زہیر بھائی نا، and this is our brother Zadar from Manchester. Manchester wale ho mashallah. Aur Burhan sahab aur ye sadi choti princess Aisha, Aisha mashallah. Ta hun asa khane ha ta abbu tu sanna takhiya hun theek hai na, bas hun asa jani te khane jani baad hi mil leya. Assalam alaikum ji janab, assalam alaikum. Madine hotel ch ایک خوبصورت محفل، آج سارے بڑے بھائی حاجی چودھری صغیر صاحب ماشاءاللہ
جنہاں نے وسیلے نال اور جنہاں نے تعاون نال ہر سال اچھنے ہیں عمرہ کرنے ہیں بیسٹ وے ٹراول تو خاص طور مکہ تو آئے آج اتھے ماشاءاللہ آج انہاں دے اساں مہمان ہاں اور اے ساڑے میزبان ہیں تے اج او تے ہاں جی او تے ہاں اج دعوت وی انہاں طرفوں سی اور اج سوچا جی ایک چھوٹی جی محفل حضور نے شہر اور آجی صاحب رو نا کرنے انشاءاللہ گنبد حضرہ کے دام کی ہوا مانگی ہے گنبد حضرہ کے دام کی ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت ہم نے مرنے مدینے میں دعا مانگی ہے گنبد خضرا کے دام کی ہوا مانگی ہے گنبد خضرا کے دام کی ہوا مانگی ہے امید سن ٹھیک ہو اس لئے ٹائم ہوئی گیا جی ڈیڑھ بجے رات نے یعنی کہ صبح ڈیڑھ بجے اساں کتھے ہیں جبل احد پر جبل احد پر اس خاص وجہ تو اساں آیا راتی اتھے جڑے اللہ نے مہمان ہیں نبی نے مہمان ہیں جڑے بڑے دورو اچھنے ہیں انہوں نے کھانا اتھا رکھیا جڑے آج جمعہ نی رات ہے جمعراتی راتی اور جمعہ نی رات صبح واسطے بڑے لوگ دورو اچھنے لوکل ہونے ہیں انہوں نے کھانا آندا مسلے آندے لوکوں کے دیساں بچے نے اتھوں تقسیم کرساں انشاءاللہ انہوں نے جڑی دیکھ رہے ہو کہ ایک ٹیبل سیٹ کر رہے ہیں دس بندے واسطے مسلے پر ٹیبل اتھے بندے آسن دس بندے کھانا کھا سن اور نال ہی اپنا مسلہ نہ لے جا سن یہ تحفہ ادیا انہوں واسطے اساں نے اپنی ذاتی طور پر کہ اساں چند دوست ہاں انہوں نے ملی تے کیتا اے تو دیکھ رہے ہو کہ ٹیبلاں دی سیٹنگ ہوئی رہی ہے اور اس نے اپر پر کھانا لگایا جیسے اور پھر اپنا مسلہ کھانے کے بعد سارے لے جیسے انشاءاللہ اور دیکھنے کہ بہت سے مسلے کھاندے ہیں ادھر دیکھو بڑے مسلے آندے ہیں ایک چند دوستاں ملی تھے اور اساں نے بھائی زہیر بھائی ملاوی تو خاص طور آئے نہیں تھے اس ریلیشن واسطے اور بیٹیاں بھی ہیں عورتوں کے وعلیکم السلام شیخ زندگی مانگی کسی نے الحمدللہ سبحانہ تعالی ينصر پاکستان آمین اسأل الله سبحانه وتعالى ينصر پاکستان آمین اخوان المسلمين يا رب العالمين آمین آمین بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد على أشرف المرسلين يا أخوان هنا سيدنا حمزة رضي الله عنه ورضاه أسأل الله سبحانه وتعالى رب البيت الشريف هذا ينصر باكستان ينصر أخوان باكستان يا رب العالمين ينصر أخواننا المسلمين والمسلمات يا رب العالمين واخر دعانا الحمد لله يا رب العالمين ہوں سو دیکھ رہے ہو کہ ہوں ماشاءاللہ مہمان آنا شروع ہو گئے اگر عمران صاحب تو صحیح ادھر کرو
اے دیکھو مہمان آنا شروع ہو گئے اللہ نے مہمان ٹیبل اور کھانا لگنا شروع ہو گیا ٹھیک ہو گیا انشاءاللہ ہن تے کھانا بھی آ رہا زہیر بھائی لا رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ کریں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ہاں کتنے رکھو پہلے ماشاء اللہ ماشاء اللہ سارے مسافر ہیں اس لیے بڑے دور دور اچھنے تیف تو اچھنے عمرہ کرنے واسطے آئے تھے رام بن سن ان شاء اللہ مکہ چلے جا سن وہ دیکھو بچے سارے ماشاء اللہ اتنے لگے ہوئے انسانیت کی خدمت واسطے اس تو بڑا مقام کہڑا ہونا کہ تساں مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ آ کر اتنے خدمت خلق بھی کرو الحمد للہ یہ تربیت ہے ان بچوں کی اور دیکھو مہمان آ رہے ہیں ان شاء اللہ دیکھ سو تھوڑی دیر چھ رونق لگتی میلہ لگتی لوگ کھانا کھا سن ماشاء اللہ ہوں یہ جڑا مقام ہے شہدا نا جڑے اصل نے 313 شہدا سن اور حضرت حمزہ جڑا مقام ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑے چچے زاد سن اتنے دعا بھی کر سا فاتح بھی پڑھ سا تھوڑی دیر بعد ان شاء اللہ اور پیچھے سن دیکھ رہے ہیں چبلی اوت جڑا پہاڑ ہے یہ تاریخی پہاڑ ہیں جنہاں نے اساں قدر نہ کر سکنے السلام علیکم کیفر حال شیخ الس گڈ ماشاء اللہ آ جاؤ فاتح پر بسم اللہ بسم اللہ بیٹھے بجا آ جا ہاں نو آ جا بسم اللہ ادھر لیا بیٹا چیک لے ہونے برانی لیا بیٹا چیک بسم اللہ ادھر کھولو الٹا کرو بسم اللہ کر کے شاباش بسم اللہ کرو بسم اللہ چمچے اور دو یار سپونز لے ادھر سپونز لے اور بیٹا گنبد حضرہ کے دام کی ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے زندگی مانگی کسی نے کسی نے زندگی مانگی کسی نے کسی نے جنت ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے گنبد خضر دام کی ہوا مانگی ہے گنبد خضرا کی دام کی ہوا مانگی
گنبد حضرت کے دامن کی ہوا مانگی ہے. جی جناب یہ دیکھ رہے ہو ادیہ ماشاءاللہ ازانہ نے تیہ پر مسلے دیتے جا رہے ہیں اور رات نے صبح نے دو ہوئی گئے اور یہ دیکھو ماشاءاللہ ادھر آؤ یہ دیکھو ماشاءاللہ انہوں مسلیاں پر لوگ تجد پڑھنے ہیں ماشاءاللہ یہ دیکھ رہے ہیں. السلام علیکم ماشاءاللہ ماشاءاللہ دعا میں یاد رکھنے بھائی جان تھینک یو. آپ کی کوئی آرگنائزر ہے کیا؟ بس ہم نوکر ہیں غلام ہیں ہم دلی ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں کھانا ہر ماشاءاللہ ماشاءاللہ مجھے بہت اچھا لگا آپ کا یہ تھینک یو بس اللہ قبول فرمائے بھائی جان. کہاں سے آپ؟ ہم کشمیر سے ہیں عمرے کے لیے ہیں چلو خدمت بس دعا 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 تھینک یو بھائی جان تھینک یو بھائی جان. دیکھیں جی ماشاءاللہ تجدید پڑی جا رہی ہے انہوں مسلیاں تھے بس یہ صدقہ پورا ہو گیا ماشاءاللہ یہ ہدیہ پورا ہو گیا ماشاءاللہ. ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے. کتنی جلدی پڑھتے ہو اتنی جلدی کر چلتا ٹھیک ہے اتنی جلدی بڑھ اتنی جلدی کر جب سو کی حال ہے میرے برا میں تھوڑے کول ہی ملتان بچوں کو نہیں ہوں اتنے آئے دیکھے ایک اور فرینڈ نکل آیا ان کو جانتے ہو بسم اللہ میرے برا سچ بات بتائیں آگے کل لیا نہیں لیا بس اللہ نہیں لیا بسم اللہ لیو یہ رنگ پسند ہے سب دے دیے اور کچھ کی حال ہے جی تھی کتنے دیو پشاور دیو کس جگہ دیو نوشہرا دیو کتنے دیو سوابی دیو کتنے جنگیرا دیو کتنے دیو بنیر دیو اوئے ماش اتھے کی کر دیو زندہ باد کتنے دیو سنبھال دیو سنبھال دیو پکی سنبھال کتنے دیو سنبھال 147 147 دی اوئے ماش بچ گیا سی اس واری آپ اس وقت آیا مسجد قبلہ تین زیارت واسطے تو میں فیصل بھائی آخسان کہ وہ تفصیل دس مسجد قبلہ تین بارے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مسجد قبلہ تین ہے یعنی دو قبلوں والی مسجد. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں ایک نماز دو قبلوں کی طرف رخ کر کے ادا فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وادی اسے وادی عقیق کہا جاتا ہے اس میں صحابہ کرام کی ایک جماعت کے ساتھ تشریف لائے. نماز ظہر کا وقت ہوا تو مسجد قبلہ تین میں تشریف لے گئے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز شروع کی. جب دو رکعتیں ادا کر لی اللہ رب العزت کی طرف سے حکم آیا فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کی حالت میں ہی اپنے رخ کو بیت المقدس سے ہٹایا بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ کی طرف کر لیا اور باقی کی نماز خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے مکمل فرمائی. گنبد ہوا مانگی ہے
ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے. تو جناب مسجد قبلہ تین یہ زیارتہ ختم, ان اگلی جگہ چلے ہیں مسجد قبا. آج بیٹا گاڑی میں بیٹھے اور اگر جلا ماشاء اللہ ہوں اصا کھلوتے ہیں مسجد قبا. تو فیصل بھائی تسا کی تفصیل دسنے مسجد قبا. اسلام کی وہ پہلی تاریخی مسجد جس کی بنیاد تقوی پر رکھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ سے ہجرت کی, مدینہ تشریف لائے تو سب سے پہلے اسی قبا کی بستی میں قیام فرمایا. اس دور میں مدینہ کے ایک مالدار صحابی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. انہوں نے یہ مسجد والی جگہ خریدی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد قبا کی بنیاد رکھی اور یہ ارشاد فرمایا, تم میں سے جو کوئی اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد قبا گیا اور اس نے وہاں دو نفل پڑھ لیے, اس کے لیے ایک مقبول عمرے کا ثواب ہے. جی جناب والا مسجد قبا کی زیارت واسطے ماشاء اللہ بچے سارے آ رہے ہیں. آج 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 گنبد حضرت ہوا ماشاء اللہ. جی بہت ہی زیادہ رش ہے, میں کوئی 3 سال تو عمرے کرنا پیا 27-28 سال تو, لیکن اتنا رش میں کبھی نہیں دیکھا. اب میرے دن ہی ہیں لیکن بہت زیادہ رش ہے اور اصل جی بڑے دور بس اج روکنی پڑی ہے مسجد قبا کی زیارت واسطے. رونق بھی بندے نال ہی ہونی ہے ماشاء اللہ, بے تاشا دنیا نے ہر کونے تو ماشاء اللہ لوگ آئے ہوئے. چلو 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 جی بچیو چلو چلو, دونوں نا کرنا بڑا مشکل ہو گیا سی. آج نکی پارٹی ماشاء اللہ جی رونق لگی ہیں جی ماشاء اللہ. تکی سکنے ہو رش بہت زیادہ, ادھر کیمرہ مین ادھر تکو رش, انڈونیشیا نے بڑے لوگ آئے ہوئے ماشاء اللہ. تو ہوں اندر جاسا دو نفل قیدل مسجد نے پڑھ سا, دو نفل شکرانے نے پڑھ سا اور پھر انشاءاللہ عمران صاحب, عمران صاحب رکو پہلے نفل پڑھ لیا پھر فوٹو چوٹو چکسا. گمیشو میں نا اتو گمی گئے تو لونا بڑا مشکل ہے, بس بڑے دور آج کھڑی ہوئی ہے اور اتنا رش میں کوئی 27-28 سال تو 27-28 سال تو اتنا رش میں نہیں دیکھا. چلو بلے نفل پڑھنے ماشاء اللہ. ہاں جی جناب والا مسجد قبا جائی گیا ماشاء اللہ, سوتا کی سکتے ہیں رش بھی ہے اور الحمدللہ اتھے دو نفل پڑھنے نا ثواب ہے ایک عمرے نا. دو نفل اسا مسجد میں پڑھ سا, دو نفل شکرانے میں پڑھ سا انشاءاللہ. تو آؤ نفل ادا کرنے ہیں تو پھر بعد اس گپ لگ سی انشاءاللہ. آئی جو آئی جو گنبد حضرت کے دامن کی ہوا مانگی ہے, گنبد حضرت کے دامن مسجد قبلا قبا نے زیارت ماشاء اللہ مکمل ہو گئی ہے, نفل ادا ہو گئی ہے. تو اگلی زیارت کرتے ہیں مرنے کی مدینے. جی جناب السلام علیکم. ہوں اصا آئے ہیں جی میدان اوت. میدان اوت ایک بڑی خاص زیارت ہے, وہ جگہ جتنے اسلام نے دوسری جنگ اتنے پہلے شکست ہوئی پر فتح بھی ہوئی. یہ وہ جنگ ہے جتنے 70 نے قریب سارے صحابہ شہید ہوئے سن اور سارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چچا جان شہید میرے حمزہ بھی تو شہید ہوئے سن اور جنہوں نے
اور سڑے آخر صلی اللہ علیہ وسلم نے غم کیتا سی اور اے جڑی میدان اوت ہے اے بڑی خاص جگہ ہے اتے زیارت کرنے تے اس دن رات میں سے آیا اتے ہدیہ دتا سا اس دے مصلے تقسیم کیتے اسا اتے لنگر بھی لایا سی راتی نے ایک اور ماحول ہونا اور دیہاڑی نے ایک اور ماحول ہونا ایک اپنا ماحول ہونا اپنی کیفیت ہونی ہے جدو اتسو اتے اچھو یقینا ساری تے زیارت کرنے ہونے ہو اتے اچھی تے دعا بھی کرو اور فاتحہ بھی پڑھو انشاءاللہ اور ہن چلنے ہیں اگلی زیارت کی طرف آؤ اتر جی فیصل بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم لوگ زیارات کرتے ہوئے اس وقت بیر عثمان کے علاقے میں ہیں بیر عثمان وہ کنواں ہیں جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہودی سے خرید کے مسلمانوں کے لیے وقف کیا جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں جنت کی بشارت دی یہ پورا علاقہ بیر عثمان کے نام سے مشہور ہے اور اس میں زیادہ تر پراپرٹی اور کھجوروں کے باغات حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملکیت میں ہیں ہم لوگ انشاءاللہ اب ان باغات کی زیارت کریں گے تبارک کے طور پہ کھجوریں بھی کھائیں گے اجوا کھجور جس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ جس کسی نے صبح 7 کھجوریں یعنی 7 دانے اجوا کے کھا لیے اس پہ اس دن جادو اور زہر اثر نہیں کرے گا اب ہم شفا والی کھجوریں کھائیں گے اور اللہ کا شکر ادا ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے ہم نے مرنے بڑے بڑے بیت کسی نے زندگی مانگی کسی نے گنبد حضرا کے دام کی ہوا مانگی ہے جی جناب اس لئے پونے 2 سویرے نونے پہ اساں جا رہے ہیں اج انشاءاللہ نفل ادا کرنے واسطے ریاض الجنت وچ بڑی مشکل نال ایپ وچ ایپ نے تھرو ریاض الجنہ پہلے پہلے ہونا سی کھلے ہونا سی کہ رش ہونا سی تکے تکے ماری تے بندے اندر لے جانے سن جس طرح حجر اسود کی بوسا دینا لیکن انہوں نے بڑیاں سختیاں کیتیاں لیکن اچھا طریقہ ہے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی پینی ہے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی پینی ہے فرسوں کی ایک دو دھڑے ہیں ٹائم ترے دھڑے دھڑے ہیں پر اس ٹائم پر جائی تے سودہ گھنٹہ دھڑے ہیں تو جائی تے تو نفل ادا کر سکنے ہو تو ہونا جائی رہے ہیں ماشاءاللہ جی پوری ٹیم اسا ہن جائی رہی ہیں اور بیٹیاں کل اچھا تو بعد جاسن کل آسر آخر دیا رہا انشاءاللہ اس بعد اسا مکہ جاسا عمرہ دا کر ساؤں سے تو ہونا سے جائی رہی ہیں ریاض الجنت وچ نفل ادا کرنے واسطہ اور انشاءاللہ سن سارے واسطے بھی دعا کر سا اللہ منظور کرے آمین جی جناب السلام علیکم اس تک ہی سکنے ہو کہ اساں اوتھوں شروع ہو گئے ریاض الجنت پہ اس کا پہلے ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے کرنی ہے پھر
سکتے ہیں ہم نے مطابق اچھنا پانا دوسرا کشتی طرح چلے ہیں اتھو امیگریشن ہونی تھا ویزا چیک کر رہے ہیں کسی بنا فرقہ جانے ہیں لمیاں کے طرح ٹائم لگنا ہے اتھا فرقہ سونا ہے فون اپ تکنا ہے انتوان ٹائمنگ ایپ وغیرہ فرقہ جان ہونا ہے بڑا لمبا پروسس ہے تھوڑا جا برا انشاءاللہ صبر کرنے ہیں بڑے اعزاز نے گلا کہ موقع مل رہی تھی اپنے چینل ریاض الجنت وچ نفل ادا کرنے نے انشاءاللہ صبح ٹائم ہوئی گیا تقریبا سوا دو نا آدھا گھنٹہ اور لگی جیسے انشاءاللہ جی گنبد حضرت کے دام کی ہوا مانگی ہے گنبد حضرت کے دام کی ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے زندگی مانگی کسی کسی نے جنت زندگی مانگی کسی نے کسی نے جنت ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا گنبد خضرا کے دام کی ہوا مانگی ہے گنبد خضرا